درس قرآن انٹرنیشنل کا میزبان سہیل بابا آپ کی خدمت میں حاضر ہے مسجد نبوی کے قریب اور مدینہ منورہ الحمدللہ پہنچ چکے ہیں اور اس وقت ایک بہت ہی خوبصورت فٹ برج بنایا گیا ہے دونوں یعنی دونوں کے درمیان میں, اور یہ پہلی دفعہ میں اس پر آیا ہوں. میرے ساتھ ہمارے دوست پاکستان سے تشریف لائے ہوئے مولانا حمزہ ندیم صاحب فاضل بندوری ٹاؤن, یہ کچھ بتا رہے ہیں. فرمایا مولانا کیا ہے ادھر؟ یہ مسجد ہے, آپ اشارہ کریں. یہ مسجد نبی کے اور اس کے بالکل سامنے یہ مسجد بلال ہے. اس پوری مارکیٹ کا نام سوق بلال ہے. سوق بلال نام رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ مسجد بلال کے انہوں نے مطابق جو ہے نا اس کا نام رکھا ہے. اس پوری مارکیٹ کا نام سوق بلال ہے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ, جی حضرت بلال رضی اللہ کا گھر تھا یہ. اچھا, یہ سامنے آج جو ہے نظر آ رہا ہے. جی جی, آج جو ہے اس کو مسجد بلال کے نام سے تعبیر کیا جاتا ہے. جی, یہ روڈ کون سا چل رہا ہے جو چل رہا ہے سامنے؟ یہ حیل سوق کہلاتا ہے, حیل سوق. جی جی, زبردست. اچھا, اور یہ سامنے جو بلڈنگ نظر آ رہی ہے یہ الجزیرہ بلڈنگ ہے. اچھا, بالکل جو ہے نا قیل سوق کے بالکل سامنے ہے. اور یہ البیک اس کے اندر ہے, الجزیرہ ہوٹل ہے, بالکل مسجد نبی کے بالکل سامنے ہے. دیکھ لیں ذرا ناظرین, ماشاء اللہ پہلا منظر آپ کی خدمت میں پیش ہو رہا ہے. السلام علیکم.